बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ाइफ का इंसाइक्लोपीडिया चैनल में खुश आमदीद। रोज़ाना की तरह एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे तमाम बहन भाई खैरियत से होंगे और मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि मेरी तमाम बहनों और भाइयों को खैरियत से रखे। प्यारी बहनों और भाइयों, शबान के मुबारक महीने का एक ऐसा अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ कि जिसे आप नमाज असर के बाद अगर कर लेते हैं तो अल्लाह के फजल से इतना रिस्क आने लगेगा कि घर में रखने की जगह कम पड़ जाएगी, मगर रिस्क कम नहीं पड़ेगा। रिस्क में वुसअत और बरकत का निहायत ही मुजरब और ख़ास अमल है, जिसे आपने इस महीने में नमाज असर अदा करने के बाद कर लेना है। इस अमल को करने की बरकत से मेरा अल्लाह पाक आपकी हर किस्म की तंगी, मोहताजी और गुर्बत को दूर फरमाकर रिस्क में बरकत अता फरमा देगा। अमल की तरफ जाने से पहले मेरी तमाम अहबाब से गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि फ्यूचर में हमारी आने वाली ऐसी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। हमारा चैनल वज़ाइफ का इंसाइक्लोपीडिया की हमेशा से यही कोशिश रही है कि हम रोज़मर्रा ज़िंदगी से मुतल्लिक मसाइल के हल के लिए कुरान और हदीस की रोशनी में वज़ाइफ आपसे शेयर करते रहें। प्यारी बहनों और भाइयों, आज जो मुजरब अमल मैं आप अहबाब से शेयर करने जा रही हूँ, ये ख़ास तौर पर मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जिनके माली हालात ठीक नहीं, वो रिस्क की तंगी, मोहताजी और तंगदस्ती से परेशान है, रिस्क में वुसअत और बरकत चाहते हैं, रिस्क में माल और दौलत में इजाफा के ख्वाहिशमंद है। हमारा आज का मुजरब अमल कौन सा है, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि रोज़ी इंसान को ऐसे तलाश करती है जैसे इसे उसकी मौत तलाश करती है। तो प्यारे दोस्तों, जो लोग रिस्क की वजह से परेशान रहते हैं, रिस्क के पीछे भागते रहते हैं, उनको रिस्क के पीछे भागने की ज़रूरत नहीं और ना ही परेशान होने की ज़रूरत है, बल्कि प्यारे आका का ये फरमान है कि रिस्क खुद बंदे के पीछे भागता है और जो रिस्क इंसान की किस्मत में होता है वो इंसान को मिलकर ही रहता है। रिस्क खुद इंसान की तलाश में होता है। तो मेरे ऐसे तमाम बहन भाई जो रिस्क की वजह से परेशान होते हैं, तो परेशान मत हो। अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा रखकर जो आपकी किस्मत में है वो आपको मिलकर रहेगा, इस बात का यकीन रखिए। रिस्क देने वाली ज़ात अल्लाह पाक की है और जब वो देना चाहे तो उसे कोई भी रोकने वाला नहीं है। इस पूरी कायनात में कोई एक चीज़ भी ऐसी नहीं जिसका ताल्लुक अल्लाह पाक से इतना करीबी और बराह रास्त हो जितना अल्लाह की पाक कलाम कुरान मजीद का है। हर चीज़ और हर हस्ती का ताल्लुक अल्लाह पाक से, खालिक व मखलूक और आब्दो महबूद का है, मगर कुरान पाक अल्लाह पाक की पैदा की हुई कोई मखलूक नहीं है, बल्कि खुद इसकी एक सिफ्त और इसका कलाम है जो अपने करम से अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हम तक पहुँचाया। कुरान मजीद की तिलावत ज़ौक़ व शौक़ के साथ दिल लगाकर कीजिए और यकीन रखिए कि कुरान पाक से दिल लगाना अल्लाह पाक से दिल लगाना है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि मेरी उम्मत के लिए सबसे बेहतर इबादत कुरान मजीद की तिलावत है। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स कुरान पाक का एक हर्फ पढ़े तो इसके लिए हर हर्फ के बदले एक नेकी है और ये एक नेकी अल्लाह पाक के कानून व करम के मुताबिक 10 नेकियों के बराबर है, यानी कुरान पाक के एक हर्फ के बदले 10 नेकियां मिलती हैं। मज़ीद वजाहत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं ये नहीं कहता कि सारा अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है,
لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے۔ اس طرح الف لام میم پڑھنے والا بندہ 30 نیکیوں کے برابر ثواب حاصل کرنے کا مستحق ہے۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، قرآن پاک کی ایک آیت مبارکہ کا یہ وظیفہ ہے۔ آپ احباب سے جو میں شیئر کرنے جا رہی ہوں یہ نہایت ہی مجرب اور آزمودہ عمل ہے، اور اس عمل کو کرنے کی اجازت عام ہے۔ آپ میں سے جو بھی احباب یہ مجرب عمل کرنا چاہ رہے ہوں تو آپ کو ہم سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، یقین کامل اور اخلاص کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور عمل کے ساتھ نماز کی پابندی لازمی کرنی ہے۔ نماز اسلام کا وہ فریضہ ہے جو ہر عاقل بالغ مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا توحید کے بعد جو پہلا حکم ملا وہ نماز کا تھا۔ نماز اللہ پاک کی طرف سے شب معراج میں فرض ہوئی۔ قرآن کریم میں بیشتر مقامات پر نماز کی ادائیگی کے لیے ہدایات کی گئی ہیں۔ سورہ طٰہٰ میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، میری یاد کے لیے نماز قائم کرو۔ سورہ طٰہٰ آیت نمبر 16 کا یہ ترجمہ ہے۔ سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 31 میں اللہ پاک فرماتے ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ایماندار بندوں سے کہہ دیجئے کہ وہ نماز قائم کریں۔ اور ایک اور جگہ پر اللہ پاک نے اپنے کلام میں ارشاد فرمایا ہے کہ جب ہم انہیں زمین پر حکومت دیتے ہیں تو وہ نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں۔ سورہ الحج آیت نمبر 41۔ اور حدیث شریف میں یہ آیا ہے کہ جس طرح نہانے سے بدن کی کثافت دور ہو جاتی ہے، اسی طرح نماز ادا کرنے سے روح سے گناہ کی گندگی یعنی وزن دور ہو جاتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ نماز چھوڑ دینا باعث عذاب ہے۔ اہل دوزخ سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں کس چیز نے یہاں پہنچایا، تو ان کا جواب ہوگا کہ نماز نہ پڑھتے تھے۔ تو پیاری بہنوں اور بھائیوں، سب سے پہلی اور بنیادی چیز نماز ہے۔ آپ 5 وقت خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کریں، پھر اللہ پاک سے مانگیں، کیونکہ وہ دینے والی ذات ہے، اور جب کوئی سچے دل سے اسے پکارتا ہے تو وہ پکار اللہ پاک ضرور سنتے ہیں۔ پیارے دوستو، عمل اس طرح سے کرنا ہے کہ جب آپ نماز اثر ادا کر لیں، پھر آپ وہیں جائے نماز پر بیٹھے رہیں اور اول 3 مرتبہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے جو نماز میں پڑھی جانے والی درود پاک ہے۔ پھر 100 مرتبہ استغفار پڑھیں، اس کے بعد 100 مرتبہ یہ آیت مبارکہ ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھیں۔ پھر سجدے میں جا کر 114 مرتبہ یہ اسم مبارک یا وہاب کا ورد کریں، اور آخر میں درود پاک 3 مرتبہ پڑھ کر اللہ پاک سے دعا کریں، اللہ پاک سے مانگیں۔ پیارے دوستو، ہم سے پہلے یہ صحابہ کرام اور صالحین کا طریقہ ہوا کرتا تھا کہ وہ اپنی نمازوں میں دعاؤں میں اللہ پاک سے مانگتے رہتے تھے۔ آپ یہ عمل کریں، پھر عاجزی و انکساری کے ساتھ دعا کریں، اللہ پاک اپنے غیبی خزانوں سے رزق عطا فرما دیں گے۔ ہر قسم کی تنگی محتاجی سے نجات ملے گی، بے روزگاری قرضداری جیسے مسائل حل ہو جائیں گے، اور اللہ پاک وسعت اور برکت والا رزق عطا فرما دیں گے۔ تو خود بھی عمل کیجئے، اپنے دوستوں احباب سے بھی شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ مسلمان اسے فائدہ اٹھا سکیں، اور اگر ویڈیوز آپ کو اچھی لگتی ہوں تو لائک بھی کیا کریں۔ عمل میں آپ کو ایک بار پھر سے بتا دیتی ہوں، آپ نے نماز اثر ادا کرنے کے بعد، اور آپ چاہیں تو یہ عمل ایک دن کریں، چاہیں تو یہ پورا مہینہ روزانہ بھی کر سکتے ہیں، جس طرح آپ کو سہولت ہو۔ نماز اثر ادا کرنے کے بعد وہیں جائے نماز پر بیٹھے رہیے اور اول 3 مرتبہ درود پاک پڑھیے، پھر 100 مرتبہ استغفار پڑھیں، اس کے بعد 100 مرتبہ یہ آیت مبارکہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، پھر سجدے میں جا کر 114 مرتبہ یہ اسم مبارک یا وہاب کا ورد کریں، اور آخر میں درود پاک 3 مرتبہ پڑھ کر اللہ پاک سے اپنی حاجات کے لیے، اپنی خواہشات، اپنی ضروریات کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ عز و جل اس عمل کو کرنے کی برکت سے اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرما کر ہر قسم کی تنگی تکلیف سے نجات عطا فرمائیں گے۔
اگر آپ احباب یہ مجرب عمل کرنا چاہ رہے ہوں تو ہماری اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور تحریر کیجیے گا۔ آپ اپنا نام کمنٹ باکس میں تحریر کریں گے تو ہم اپنے علماء کرام سے گزارش کریں گے کہ وہ آپ کے مسائل کے حل کے لیے اور عمل میں کامیابی کے لیے خصوصی طور پر دعا کریں۔ پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو ایک نئے عمل کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔